وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرت مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ مومنون آیت نمبر 60-61، درس نمبر 15-62. آج کا موضوع، کیا ہم نے زندگی گزارنے کے لیے برائی کا راستہ چن لیا ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان الذین ہم من خشیت ربہم مشفقون. جو لوگ اپنے پروردگار کے خوف سے ڈرتے ہیں. والذین ہم بآیات ربہم یؤمنون. اور جو اپنے پروردگار کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں. والذین ہم بربہم لا یشرکون. اور جو اپنے پروردگار کے ساتھ شریک نہیں کرتے. سامعین کرام، سورہ مومنون آیت نمبر 60، والذین یؤتون ما آتوا. اور جو لوگ، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں اتنا کچھ دیتے ہیں جتنا وہ دے سکتے ہیں. وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ. اس کے باوجود ان کے دل خائف رہتے ہیں. اَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. کہ وہ اپنے رب کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں. اُولَئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ. بھلائیوں کی طرف دوڑنے والے اور سبقت کر کے انہیں پا لینے والے تو در حقیقت یہی لوگ ہیں. انسان، سامنے کرم، انسان نیکی کے لیے آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی کامیابی جو ہے نیکی میں رکھ دی ہے. اور نیکی کیا ہے؟ اپنے مال و جان کو اللہ کی راہ میں لگا دینا، اور کم از کم یہ جذبہ رکھنا، قربانی کا جذبہ رکھنا. اور نیکی یہ ہے کہ آپ اپنی خواہش کے بجائے اللہ کی مرضی سے زندگی گزاریں. میں نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ جملہ کہا ہے، اس کو نوٹ کر لیں. آج کا جو سبق ہے گزرے ہوئے سبق سے جڑا ہوا ہے. ان الذین ہم من خشیت ربہم مشفقون. یہ اپنے رب سے، رب کے خوف میں رہتے ہیں. اس کی میں نے آپ کو تشریح کی تھی. والذین ہم بآیات ربہم یؤمنون. مومنوں کی صفت ہے کہ یہ اپنے رب کی احکامات پر یقین رکھتے ہیں. اس کا بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسلام قابل عمل ہے. اسلام کیا ہے؟ دین اسلام کیا ہے؟ قرآن اور نبی کا طریقہ. یہ بات نوٹ کر لیں. اس وقت تو ہمارا یقین نہیں ہے کہ اسلام قابل عمل ہے، لیکن جو صاحب ایمان لوگ ہیں ان کا پورا یقین ہوتا ہے کہ ہاں، اگر طریقہ ہے تو یہی دین اسلام ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام. دین اگر ہے یعنی تو وہ اسلام ہے. والذین ہم بربہم لا یشرکون.
اور یہ لوگ اپنے رب کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں کرتے، نہ اطاعت میں، نہ مقصد میں، نہ محبت میں، یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا۔ آج کا جو سبق ہے، والذین یؤتون ما آتوا، کہ جو کچھ یہ دے سکتے ہیں دیتے ہیں، یعنی جو قربانی یہ پیش کرتے ہیں پیش کرتے ہیں۔ یؤتون ما آتوا، اب اس میں دیکھیں، اس میں صرف مال کا خرچ نہیں ہے۔ اس آیت کو آپ ملائیں اس آیت سے کہ ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کی مال و جان کا سودا کر لیا ہے، اس کے عوض ان کو جنت دی ہے۔ بان لهم الجنہ، تو یؤتون ما آتوا، جو کچھ دے سکتے ہیں یعنی جو قربانی پیش کر سکتے ہیں۔ اس جملے کو ذرا اپنے صحیح مفہوم میں سمجھنے کی کوشش کریں، یعنی دیکھیں یہ اگلا جملہ جو ہے نا، یہ بھی اگر ساتھ ملا لیں تو زیادہ وضاحت ہو جائے گی۔ اولئک یسارعون فی الخیرات، یہ لوگ جو ہیں یعنی نیکیوں میں سبقت کرتے ہیں، بھلائیوں کے سمیٹنے میں جلدی کرتے ہیں، اور وہی اس میں آگے نکل جانے والے ہیں۔ تو دیکھیں، اگر ایک صحیح سمجھ سے یا دل کھول کے اگر آپ یعنی شرح صدر کے ساتھ ان آیات کا مطلب آپ سمجھیں تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا، ورنہ تو سوالات پیدا ہوں گے۔ تو میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، مومن کی زندگی تو اللہ کے لیے ہوتی ہے، اس کا رخ جو ہے وہ اللہ کی طرف ہوتی ہے، ہوتا ہے رخ زندگی اللہ کی، اس کے ہر کام میں للہیت ہوتی ہے، اور یہ جو کچھ کر سکتا ہے کرتا ہے، کیونکہ اسے اگلی آیت جو ہے وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسٍ إِلَّا وُسْعَهَا، تھوڑا سا اس میں بھی اس کی وہ آ جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو کسی پہ اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ اب یہ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، ایک اور آیت بھی ساتھ سمجھنے کے لیے لگا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم اللہ کا تقویٰ جتنا تم سے ہو سکتا ہے۔ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا، مَا آتَوْا، يُؤْتُونَ مَا آتَوْا، جو تم کر سکتے ہو کرو۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، جتنی تمہاری طاقت ہے اتنا تم تقویٰ کی روش اختیار کر لو۔ یہ ساری آیات اگر آپ قرآن کے مضامین کو ملا کر پڑھیں گے تو آپ کی انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی۔ دیکھیں، نفسانیت جو ہے یہ ضد ہے، یعنی خواہشات نفس ضد ہے دین اسلام کی۔ یا تو آپ اپنی مرضی سے زندگی گزاریں گے یا آپ اللہ کی مرضی سے زندگی گزاریں گے۔ جب آپ اللہ کی مرضی سے زندگی آپ اس وقت گزاریں گے جب آپ کا مقصود، محبوب اور مطلوب ایک ذات ہو، اور وہ اللہ ہو۔ اگر آپ نے اس کی صفات میں شرک کر لیا، جیسے کہ میں نے گزشتہ سبق میں آپ کو بتایا تھا، تو پھر یہ سارے کام آپ کے لیے بہت مشکل ہوں گے۔ آپ پھر نیکیوں میں جلدی نہیں کریں گے، آپ برائیوں میں جلدی کریں گے، اور آپ پھر رب کے حضور حاضری کا خوف نہیں ہوگا آپ کے دل میں۔ وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ، ان کے دل خائف رہتے ہیں کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے۔ دیکھیں، رب کی حاضری جو ہے یہ ٹھیک ہے، مومن کے لیے خوشخبری ہے، لیکن بات یہ ہے کہ الایمان بین الخوف والرجا، ایمان جو ہے دنیا میں وہ مقبول، یعنی آپ کامیابی سے زندگی اس وقت گزار سکتے ہیں کہ جب ایک خوف، ایک دھڑکا آپ کو لگا رہے موت تک کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے کل، کیونکہ ایسا قرآن سے ثابت ہے کہ حالات بدل سکتے ہیں، آپ کے ارادے بدل سکتے ہیں، آپ دنیا کی طرف مائل ہو سکتے ہیں۔ جیسے کہ قرآن میں ایک وہ ہے، ایک آیت ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ۔ ان کو واقعہ بیان کیجیے، ایک ایسے شخص کا جس کو میں نے اپنی نشانیاں دی تھی، آتینا ہو آیاتنا، اپنی توحید کی اور یہ ساری نشانیاں میں نے دی تھیں،
فَانْسَلَخَ مِنْهَا، اس سے وہ نکل گیا صاف، فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان، شیطان اس کے پیچھے ہو لیا، کَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، گمراہوں میں سے ہو گیا، وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا، اگر ہم زبردستی کرتے چاہتے تو ایسا نہ ہوتا، لیکن ہم تو زبردستی تو نہیں ہے دین میں، وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، وہ زمین پر اتر آیا، کیا مطلب؟ خواہشات نفس کا اتباع کر لیا، کوئی بھی لالچ اور خوف جو ہے وہ آڑے آ گیا دنیا کا، تو دنیا کی طرف جھک گیا، وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور خواہشات نفس کی پیروی شروع کر دی، فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، مثال اس کی کتے کسی ہوگی، بہرحال تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ، دیکھیں اگر آپ خوف جو ہے، الایمان بین الخوف والرجاء، یہ ایک مستند بات ہے، بالکل دیکھیں آپ نے بالکل بے خوف بھی نہیں ہونا، وہ الگ صورتحال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا أَلَا إِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، وہ ایک الگ اس کی تشریح ہے کہ ان پہ خوف اور غم نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہ یعنی آنے والے کل کا خوف نہیں ہونا چاہیے اور گزرے ہوئے کا غم نہیں ہونا چاہیے، لیکن رب کے سامنے جو ہیں ہم سب، انتم الفقراء الى اللہ واللہ الغنی الحمید، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ تم سب فقیر ہو، محتاج ہو اس کے، اللہ بے نیاز ہے، بادشاہ ہے، تو یہ بات جو ہے، وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ، یعنی وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا، جو کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کو رضا الہی کی فکر دامنگیر رہتی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں مجھ سے کوئی بھول ہو جائے، یا میں خواہشات نفس کو ترجیح دے دوں، دنیا کو آسرا کر لوں، ان کے دل ڈر، کیونکہ دیکھیں یہاں نفس اور شیطان دو دشمن ہیں، وہ انسان کے ساتھ ہی رہتے ہیں، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ شیطان جو ہے وہ انسان کی رگوں میں دوڑتا رہتا ہے خون کی طرح، صحابہ نے پوچھا کہ حضور آپ کے ساتھ بھی؟ حضور نے کہا کہ ہاں، ولیکن اسلم شیطانی، میں نے اپنے شیطان کو مسلمان کر دیا ہے، تو مومن کی تو یہ کیفیت ہوتی ہے کہ وہ قابو پا لیتا ہے، لیکن شیطان تو سو تو جاتا ہے لیکن وہ مرتا نہیں ہے، تو بہرحال پیغمبر کی شان الگ ہے، وہ تو معصوماً الخطا ہے، لیکن ہم انسان جو ہے، عام انسان یا عام مومن، اس کے ساتھ تو نفس اور وغیرہ یہ رہتے ہیں، اگرچہ یہ مطیع ہو جاتے ہیں لیکن پھر بھی ہوشیار رہنا چاہیے، یہ تقویٰ جو ہے وہ اسی کیفیت کا نام ہے کہ آپ محتاط رہیں، وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ، حاضری جو ہے ہمارے بڑے دربار میں ہے انشاءاللہ، حاضری بڑے دربار میں ہے، اور وہاں نہیں معلوم، اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ لیں کہ عشرہ مبشرہ میں شامل تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی ان کے بارے میں یعنی بشارتیں سنائی ہیں کہ عمر کی نیکیاں آسمان کے تاروں سے زیادہ ہیں، یا شاید ان حق جو ہے عمر کی زبان پہ ہوتا ہے، زبان سے بولتا ہے، یا عمر جس راستے پر جاتے ہیں شیطان اپنا راستہ بدل لیتا ہے، اب وہی عمر جو ہیں جو عشر مبشرہ میں ہیں، ان کو یہ خوف دامنگیر رہتی ہے، آخر جب ان کا یعنی وہ زخم لگا آخری وقت میں تو وہ پریشان رہتے تھے، میں مجمل واقعہ بتا رہا ہوں، تو میرے خیال سے بیٹے تھے ان کے یا وہ، تو انہوں نے کہا کہ ابو کیوں آپ اتنی فکر، آپ کو تو یہ بشارتیں ہیں اور یہ ہے وہ ہے، تو انہوں حضرت عمر نے کہا کہ بیٹے قیامت کے دن
اگر میں برابر برابر چھوٹ جاؤں، میری نیکیاں اور برائیاں برابر برابر ہو جائیں، تو بس میں اللہ کا شکر ادا کروں گا. وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. تو دیکھیں، بالکل بے خوف ہونا بھی ٹھیک نہیں ہے، اور بہت ہی سنبھل کے، یہ راہ خدا ہے. بھول چوک انسان سے لگی رہتی ہے. دیکھیں، یعنی میں آپ کو بس یہی، زیادہ میں اس میں نہیں بول رہا، لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ہو سکتا ہے. ایسا انسان کے پھسلنے کا اندیشہ رہتا ہے، بھول چوک جو ہے انسان کے ساتھ لگی رہتی ہے، ہوائے نفس جو ہے وہ ہوتے ہیں، جتنا بھی انسان ہو جائے لیکن اس کے گرنے کا خطرہ رہتا ہے. وہ تو میں نے آپ کو قرآن کی آیت سنا دی. تو بہرحال وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَّةٌ، یعنی یہ بڑے محتاط رہتے ہیں ساری نیکیوں کے باوجود. وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا، جو کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود رب کے دربار میں حاضری کا ان کو خیال رہتا ہے. وہ تو بڑا دربار ہے ماشاءاللہ، اور اس کے تو کیا کہنے. اور ہم نے انشاءاللہ سب نے حاضری دینی ہے، اور ضروری ہے وہ حاضری، مقرر ہے حاضری کا دن. تو پھر بھی مطلب یہ ہے کہ حضور نے فرمایا نا کہ من نوقش حلقہ، حضرت عائشہ نے پوچھا کہ حضور یہ حساب کتاب تو سب کے ساتھ ہوگا، یہ کیا حال ہوگا؟ تو حساب یسیرہ کا الفاظ آئے، مومنوں کے لیے حساب یسیرہ کے الفاظ آئے قرآن میں، کہ ان سے میں آسان حساب لوں گا. لیکن حضور فرماتے ہیں حضرت عائشہ کو، یا عائشہ من نوقش حلقہ، جس میں سوال میں سختی کی گئی، مثال کے طور پہ، تو یہ کام تم نے کیوں کیا؟ بس وہ ہلاک ہو گیا. اور جو مومن ہیں ان کی غلطیاں، دیکھو تم نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا، جاؤ میں نے بخش دیا. یغفر لمن یشاء یعذب من یشاء. تو بہرحال بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. اب یہ کیفیت جو ہے، تھوڑی سی توجہ دیں صاحب اکرام، یہ آخری مومنوں کی صفات میں آخری اللہ تعالیٰ ایک تبصرہ کر رہا ہے، ان صفات کے لوگوں پر تبصرہ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ. اولئک یسارعون فی الخیرات، یہی لوگ نیک کاموں میں جلدی کرتے ہیں، اور وہی یہ لوگ ہی نیکیوں میں آگے بڑھنے والے ہیں. وہم لہا سابقون، نیکیوں میں آگے بڑھنے والے ہیں. دیکھیں، میں نے آپ کو گفتگو کے آغاز میں کہا تھا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کے لیے پیدا کیا ہے. اس کو دیکھیں، یہ تو میں آپ کو کہہ بھی چکا ہوں، لیکن یہ بہت اہم بات ہے، میں دوبارہ اس کو دہرا دیتا ہوں. جب انسان دنیا میں آتا ہے تو اس کے سامنے دو راستے ہوتے ہیں، ایک نیکی کا اور ایک برائی کا. میں اس میں یہ بھی اضافہ کر رہا ہوں کہ دیکھیں، ہم یعنی آج کا مسلمان، ہم تو غافلین کے گروہ میں شمار ہوتے ہیں. غافلون، یعنی آج کا مسلمان تو غافل ہے، ہر چیز سے بے خبر ہے، دین کی حقیقت سے بے خبر ہے، کلمے کی حقیقت سے بے خبر ہے، اپنی حقیقت سے بے خبر ہے. اس کی غفلت کو تو کیا کہنا، غافل ہی غافل، غفلت ہی غفلت. لیکن میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، اور یہ ذرا بات غور سے سنیں، کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ترقی کے لیے بنایا ہے، فائدے کے لیے دنیا میں بھجوایا ہے، نقصان کے لیے نہیں بھجوایا. اور اس کو اللہ تعالیٰ عظیم شان فائدہ عطا فرمانا چاہتے ہیں. وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ، تمہیں تو رب کے پاس جانا ہے، تمہاری انتہا تو رب ہے اے انسان. تو رب منزل ہے. اب اس نے دنیا میں اس لیے آیا کہ یہ رب کے راستے پر چلے. وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، یہ میرا راستہ ہے. وَأَنَّ هَٰذَا، یہ اسلام کا راستہ، یہ میرا راستہ ہے، اس پر چلنا ہے تم نے، دیگر راستوں پہ نہیں چلنا، ورنہ تو تم گمراہ ہو جاؤ گے.
میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں، ہم نے یہ آج کا معاشرہ، ہم نے یعنی کچھ خاص کاموں کو نیکی قرار دے دیا ہے، باقی کو یعنی ہمارا ذہن کلیئر نہیں ہے اس بارے میں. نیکیوں کو ہم نے محدود کر دیا ہے، نماز، کلمہ، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ہم کہتے ہیں یہ نیکی ہے. کسی کی مدد کر دو، بیوہ کی مدد کرو، یتیم کی مدد کرو، کسی کو کھانا کھلا دو، یہ بس چند ایک کام ہے، ہم اس کو نیکی قرار دیتے ہیں. زندگی ہم اپنی مرضی سے گزارتے ہیں. یہ اصل تو یعنی جو دین کی روح ہے اس سے تو آپ غافل ہیں. دین کی روح یہ ہے کہ آپ اپنی مرضی کو چھوڑ کے اللہ کی مرضی سے زندگی جینا شروع کر دیں. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. اور جو ڈرا اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے اور اپنے نفس کو روک لیا خواہشات سے تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. تو مسئلہ یہ ہے سارا کہ ہم اپنے آپ کو روکتے نہیں ہیں خواہشات نفس سے. دیکھیں میں نے جو آیت پڑھی ہے یہ میں آپ کو دوبارہ سناتا ہوں کہ اصل دین یہ ہے کہ آپ خواہشات نفس کو چھوڑ کے اللہ کی مرضی سے زندگی جیئیں، اور وہ اس وقت تک آپ نہیں کر سکتے جب تک آپ کا رخ اللہ کی طرف نہ ہو، آپ کی منزل اللہ نہ ہو. سیدھے راستے پر آپ چلیں گے کیوں جبکہ آپ کا رخ جو ہے وہ دنیا کی طرف ہے، اور سیدھا راستہ تو اللہ کا راستہ ہے. آج دین اسلام پر عمل کرنا تو ہمارے لیے ناممکن ہو گیا ہے، میں یہ الفاظ کہہ رہا ہوں. تو وہ ان ھذا صراطی مستقیم، اللہ کہہ رہا ہے یہ راستہ میرا ہے، اس پہ چلو. ہم چل لیں اپنی مرضی کے راستے پر، دین اسلام کو ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے، تو یہ تو اسلام نہیں ہے. کم از کم یہ تو دیکھیں قرآن سے بالکل ایک جگہ نہیں. میں آپ کو ولا تتبع الہوا، یعنی جگہ بہ جگہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کی بالکل وضاحت کر دی ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. سبق لینا ہے تو آپ ایک ہی آیت آپ کے لیے کافی ہے، اس میں سارا مضمون اللہ تعالیٰ نے کھول کے بیان کر دیا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم زندگی اپنی مرضی سے گزارتے ہیں چاہے وہ نیک کام کر رہے ہیں. میں تو آپ کو کہتا ہوں کہ دین ہم نے اپنی خواہشات کے تابع کر لیا ہے. اور مثال کے طور پہ ایک شوہر ہے، وہ اپنی بیوی سے اپنی مرضی سے سلوک کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس نے مٹھی بھر داڑھی بھی رکھی بھی ہے اور پگڑی بھی باندھی ہے، جبہ بھی ہے، دستار بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن وہ بیوی سے اپنی مرضی سے سلوک کرتا ہے. جبکہ دیکھیں دنیا میں تو کوئی بھی کام آپ اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے کیونکہ دین مکمل ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ بات نوٹ کر لیں، دین مکمل ہے. اور دین کیا ہے کہ زندگی آپ کیسے گزاریں. تو دیکھیں اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. میں جتنا بھی آپ کے ساتھ سر دکھاؤں یا مغز کھپاؤں، لیکن اگر آپ کا ارادہ نہیں ہے سمجھنے کا تو آپ بات نہیں سمجھیں گے. اور میری تو اللہ کی توفیق سے ہر بات میں ایک کافی شافی اشارے ہوتے ہیں اور واضح مضمون ہے. قرآن تو بالکل واضح ہے، ہدایت میں کوئی کجی نہیں ہے. وَلَمْ يَكُلْ أَنزَلَ الْفُرْقَانَ عَلَىٰ عَبْدِهِ وَلَمْ يَكُنْ، وہ ہے نا کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، کوئی کجی نہیں ہے. عوجا، وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عوجا، تو اس میں کوئی کجی نہیں ہے، کوئی ٹیڑھ نہیں ہے. یہ تو ہم نے، ہمارے ذہن ٹیڑھے ہو گئے، تو پھر فرقے بھی اسی کی وجہ سے وجود میں آ گئے. ہر فرقہ انا والا غیر کی صدا لگا رہا ہے کہ میں ہوں اور کوئی بھی نہیں ہے، یہ تو بات صحیح نہیں ہے. مسئلہ تو دیکھیں سیدھا سادہ ہے، بندگی کا ہے.
تو بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں، میں آپ کو بیان کر رہا ہوں، اولائک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، یہ لوگ جو ہیں نیکیوں میں جلدی کرتے ہیں اور یہی نیکیوں میں آگے بڑھنے والے ہیں۔ تو میں آپ کو بات کر رہا تھا، دیکھیں دو راستے ہیں، ایک برائی کا راستہ ہے اور ایک نیکی کا راستہ ہے۔ اگر آپ کی منزل دنیا ہو گئی تو آپ اصل نیکی نہیں کر سکتے، وہ دکھاوا ہوگا، وہ ریاکاری ہوگا۔ اللہ کی توفیق سے میں آپ کو مختصر مضمون بیان کر رہا ہوں مختصر جملے میں۔ اگر آپ کی دنیا میں رہنے کی نیت اللہ کی بجائے دنیا ہو گئی اور آپ نے رخ دنیا کی طرف کر لیا اور دنیا کو اصل کامیابی سمجھ لیا، اس کی کامیابی کو اصل سمجھ لیا اور اسی کے پیچھے اسی کی طرف رخ کر لیا، اب آپ کا کوئی کام نیکی میں شمار نہیں ہوگا، چاہے وہ آپ نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، زکوٰۃ دیں، کوئی وہ سب برائیاں ہیں۔ آپ تو راستہ ہی بھٹک گئے، آپ کی تو منزل ہی اللہ نہیں ہے، آپ نے تو کلمہ طیبہ کو نہ سمجھا ہے نہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کلمہ طیبہ کا مطلب یہ ہے کہ لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ۔ آپ کا تو مقصود بھی دنیا، مطلوب بھی دنیا اور محبوب بھی دنیا۔ اکیلے میں سوچیں، میرے سامنے نہ سوچیں، اکیلے میں سوچیں، تنہائی میں سوچیں کہ میرا مقصود کیا ہے، میرے سینے میں کتنے بت میں نے پالے ہوئے ہیں، ان بتوں کو گرانا ہے ہم نے، وہ اللہ کی مدد سے آپ نے گرانا ہے، اللہ کی توفیق سے، اللہ کی مدد سے، کسی صالح اور سچے شخص کو اپنے اس کی مدد سے، اس کی صحبت میں بیٹھ کے۔ یہ بات نوٹ کر لیں، یہ اللہ نے فرمایا ہے، میں تو نہیں کہہ رہا آپ کو، اور نہ میں نے اپنی کوئی دکان بنائی ہوئی ہے۔ اللہ کے بندے بہت ہیں، میں تو بندگی کی کوشش کرتا ہوں، دعویٰ نہیں کرتا، کوشش کرتا ہوں۔ اللہ مجھے توفیق دے اور میری کوتاہیوں سے درگزر فرمائے۔ بس تو دیکھیں، یہ میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ انسان یا تو نیکی کے راستے پر ہوگا یا برائی کے راستے پر ہوگا۔ اگر آپ کی منزل اللہ نہیں ہے تو آپ کی زندگی تمام کی تمام برائیوں پر مشتمل ہے۔ آپ نے تو راستہ ہی نہیں چنا، آپ تو راستہ ہی بھٹک گئے، اللہ سے تو آپ نے منہ موڑ لیا۔ آج ہمارے دل اللہ کی یاد سے غافل ہیں، دنیا کی یاد سے آباد ہیں، آپ خود سوچ لیں۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، اور جو دے سکتے ہیں دیتے ہیں اور ان کے دل اس بات سے ڈرتے رہتے ہیں کہ ان کو اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون، یہی لوگ نیکیوں میں جلدی کرتے اور یہی ان کے لیے آگے نکل جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ مولایا صلی وسلم دائما آبادا
علی حبیبک خیر الخلق کل.